میڈم ارشد شریف کے حوالے سے آپ کی ٹویٹ پر کافی تنقید ہو رہی ہے، اس پر کچھ کہیں گے آپ؟ اس میں کافی کنٹروورسی آس کا جنگیر کی جو برسی کے اوپر ہوا ہے، تعزیت کے اوپر ہوا ہے، ریفرنس کے اوپر۔ فاقی وزیر کرون نے استعفیٰ بھی دے دیا اس کے اوپر۔ میڈم ارشد شریف کے حوالے سے آپ کی ٹویٹ پہ تنقید ہو رہی ہے، آپ کو لگتا نہیں نامناسب تھی ٹویٹ ہو؟